السلام عليكم، من نام داد جان. امید کرنا شما درس وش جوڑ ہے وانچو کہ شما چیزے روچ ہے منی آلا شما منی وڑ سجن زیادہ تر اتی لوگا ہے اندازن منا پانچ دا یا پھر انچو گوشت کرنے کہ دواز دا یا سینزا روچ بھی ہوتی لوگا نشتے ہوں کورنٹین شما انچو کہ گوشت کرنی رائے میں مکوش گاں اور امید دوران ہم انچو سوشل میڈیا چار گئے تو چھے کہ سوشلائزنگ ہونا بھی گئے کہ مردمانی انگوان کو تو ملت نہ کرنے سو ڈیجیٹل بھی ہے کہ من کے علاوہ بہترین دور کے مطلب ڈیجیٹل بھی سو مال ہستے ہیں پوسٹ وغیرہ چاہ رہے ہستے ہیں ویڈیو وغیرہ چاہ رہے ہیں مردم بعض مذاق بنائے لگا مطلب یہ کہ چھ وائرس اتکائش ہے ایک دم سیریس نظور کا ماں میں چشن تھے وہ شک لوٹا کہ میں قوم اور اے وبا کے ہمیں وائرس ایچ مردم سیریس نظور گئے لستے ویڈیو لستے اور فوٹو میں شمار پیشی دارہ بیچارے اندازہ شمار معلوم بھی کہ میں مردم موسٹلی اچھا سیریس نظر ہے چونکہ شما سرپد اسپیچ آف فریڈم مطلب کہ مطلب دورسان ہستے ہیں دورسان یقے ہیں چونکہ جیسے کہ سوشل میڈیا دور اسپیچ آف فریڈم دور ہے مطلب کہ منا ہر چیز فریڈم ہستے من گوشت کا نہ من کس داروک نہیں سوشل میڈیا تو کا وہ ایم صحیح ہیں بھلے مانی صاحبہ یہ کہ اسپیچ آف فریڈم سے ایک شرریں وڑیا یوز پہ کہنا ہے یا بے کنن تھے وہ بہتر بھی تھے چیک کہ انو کہ منا اسپیچ آف فریڈم راستہ منی مقصد اے نہیں کہ مطلب ماں یک چیزیں میں مذاق بوڑا ہے یا مذاق بے کہیں چیک کہ دری ملکہ ہمیں وبا چی مردم میرا گاں منوتی مطلب معاشم ہوتی نیوزیں گندگاں کیا مردم میرا گاں بل یا مسلمان نے غیر مسلم بھلے خدا بند ہی اب میرا گاں میں باہر دے نہیں کہ مطلب میں یہ چیزیں مذاق بے کنا یا مذاق بے بنائیں سو فریڈم آف اسپیچ ہر کسی ہیں یا شرن وڑیا یوز بھی کرنے منی حساب منی دست بندی گوشے یا منی ریکویسٹ گوشے یا کیر شما منا چاہیے درس منا چاہیے ماشاء اللہ شتر و گیشتر فکر منتر مردوں میں امید کرنا شما کم سے کم کم مطلب یہ چیز شما وقت فکر و غور کرنے چاہ رہے کہ اچھے مردم میرا گاں واحد نہیں کہ میشے سرا مذاق بوڑا ہے یا مذاق بنا ہاں شر نے مطلب کہ مردم دماغ یا کئی چیزیں بار بار سوچ گئے کرونا یا فلانا یہ وائرس کرونا وائرس ہے یا مطلب تو زندہ ہوتی ذہنی طور پر مریض مکا یا ذہنی طور پر ٹارچر مکا متارا تکلیف مت ہے ہاں کم لائٹ کو شر نے مذاق والے ویڈیو چیزیں پہ چار بھلے مطلب یہ چیزیں مذاق موڑا ہے کہ یہ چیز پہ تھا کہ بعض ان چپ فوٹو وغیرہ شما دستا اور امید کریں شمارا منی آئیڈیا یا میں چیزیں کو شک لوٹیں شمارا تک رسی ہے شما سمجھے گا یہ اور کیا لکھنے ہوتی ہے ہوتی دوستانی شمارا وش لگت اور سبسکرائب بھی کرنے چینل اور شیئر بھی کرنے لائک بھی کرنے کمنٹ بھی کرنے اور غالباً یہ کہ گپاں یا یہ فوٹو میں شمارا پیج داشتاں شاید سر کم بیچار ہے شاں کم چو یہ معاملہ سیریس بزور ہے چیا کہ یہ کالی منی تئی لوگ ہے یا منی تئی مسئلہ نہیں سچے دنیا ہی مسئلہ بے گئے مرچا تو سیریس بھی کم یہ معاملہ وتی ہو وتی ہمیں کہ دوسری مردما امانی خیال بھی کنے اور شما اندازن بات کر بات ہیں شما سچے زانے شیچے شما حفاظت چوں کنے خیر گوشے کی ضرورت نہیں بازے نہ گوشتا اور من نہ لگی کہ من بوشا اگر شما چیزیں شر لگے سمجھا ویڈیو تو کا پلیز ڈو شیئر اٹ Thank you.